السلام علیکم ناظرین، میں دانش جاوید ایک بار پھر آپ کا استقبال کرتا ہوں آپ کے ہر دل عزیز پروگرام حالات میں. دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم اس پروگرام کے حوالے سے آپ کے لیے ایسے ایسے سینسیٹیو ٹاپک لے کر آتے ہیں جن کا تعلق آپ کی زندگی، آپ کے ماحول اور آپ کے ارد گرد ہونے والی گھٹناؤں سے ہوتا ہے. اسی حوالے سے آج کا ہمارا ٹاپک ہے روڈ سیفٹی، اور روڈ سیفٹی پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ ہیں جناب عبد الرحمان صاحب. عبد الرحمان صاحب سوشل ایکٹیوسٹ ہیں اور تعلیم کے حوالے سے ہمارے سماج میں بہت کام کر رہے ہیں. عبد الرحمان صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام، شکریہ. دوستو، ہمارے دوسرے پینلسٹ ہیں زید خالد پٹیل صاحب، مشہور اسلامی اسپیکر ہیں اور مشہور اسلامی اسکالر ہیں. زید خالد صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، آپ کا استقبال ہے. اور دوستوں، ممبئی کے ہر دل عزیز ایڈیشنل پولیس کمشنر ٹریفک قیصر خالد صاحب، جو ایک ایڈمنسٹریٹر بھی ہیں، ایک شاعر بھی ہیں، ایک اسکالر بھی ہیں، آج ہمارے ساتھ ہیں روڈ سیفٹی پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. قیصر خالد صاحب، آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو،